ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو کراچی جی عدالت شہرن خلاف ایس او پی جی بھنکڑی جا کیس داخل کرن کا روکے چھڈیو ہے کورنگی اوبر ضلع میں پولیس کے قلم 144 جی بھنکڑی جا کیس داخل نہ کرن جو حکم لکھت میں جاری کیل فیصلے میں عدالت حکمن تے عمل نہ تھن تے پولیس متھا کاوڑ جو اظہار کیو ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com